बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा डियर व्यूअर्स, उम्मीद आप सब खैर वफियत से होंगे। जी बेटा, आप देख रहे हैं बुखारी स्टडी ऑफिशियल्स, मैं हूं असगर बुखारी। बेटा, मज़ामीन का जो सिलसिला है इसको आगे बढ़ाते हुए आज आपके लिए जो मौज़ू इंतखाब किया गया है वो है बेटा मखलूत तालीम के फ़वाइद और नुकसानात। मखलूत तालीम के बारे में हम जानेंगे कि मखलूत तालीम क्या है और इसके बारे में जो दो आरा हमारे मुआशरे में पाई जाती हैं उन दो आरा का जायज़ा लेंगे। देखिए बेटा, आप स्टूडेंट हैं, अगर आपको इस जैसे मौजू पर सेकेंडरी लेवल की बात कर रहा हूँ, CSS के लेवल की बात नहीं कर रहा, सेकेंडरी के लेवल पर अगर आप इस किस्म का मौजू लिखते हैं तो आप मेरा बेटा कोई वर्डिक्शन नहीं देंगे, आप मेरा बेटा कोई फतवा जारी नहीं करेंगे कि जी मेरी इसके ऊपर राय ये है और मैं ये समझता हूँ। आप इस पर तनकीद नहीं कर सकते, ना ही आप इसकी तौसीक कर सकते हैं। हाँ, आप क्या करेंगे, आप दोनों तरह की जो आरा हैं, जो इसके हक में हैं और जो इसकी मुखालफत में है, आप दोनों को लिखेंगे और दरमियान में जहां जहां जरूरत पेश आएगी आप मेरा बेटा अशार पुट करेंगे, आप कोटेशंस लिखेंगे और आखिर पर जाकर आप फिर जो हासिल कलाम होगा उसमें जाकर आप फिर बताएंगे कि इसके फवाइद ज्यादा हैं या नुकसानात ज्यादा हैं। लिहाजा शुरू में आप किसी किस्म का ऐसा जेस्चर पेपर चेकर को नहीं देंगे कि वो अंदाजा लगा ले लो जी आप तो सिर्फ इस मौजू पर तनकीद कर रहे हैं। देखिए, उसने लिखा है मखलूत तालीम के फवाइद और नुकसानात, तो हमने इसके फवाइद भी बयान करने हैं, हमने इसके नुकसानात भी बयान करने हैं। तो हम देखते हैं, चलते हैं अपने मौजू की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमहीद में बेटा सबसे पहले हमारा जो पैराग्राफ होगा वो दर हकीकत मखलूत तालीम और तालीम के जो मकासिद हैं या हसूल तालीम के ऊपर होगा कि हसूल तालीम का इस्लाम में क्या जो है वो मामला है और क्या मकाम और मर्तबा है। लेकिन ये जो मखलूत तालीम का मौजू है ये बेटा एक्सटेंसिव किस्म का जो है वो संजीदा है, इंतहाई संजीदा मौजू है। इस पर बहुत कम लोग जो है वो बात कर रहे हैं और इस पर जो है वो ज़्यादा तवज्जो की ज़रूरत है और इसको बड़े वसी पैराए में और वसी नज़री की ज़रूरत है इस मौजू को देखने के लिए। जी, हुसूल तालीम के पर बेटा सबसे पहले हम बात करेंगे। हुसूल तालीम इंसानियत का जेवर है। आपको पता है बेटा कि तालीम के बगैर इंसान जो है वो एक जाहिल, महज जाहिल है। इंसान में और हैवान में अगर कोई तमीज़ करने वाली चीज़ है तो ज़ाहिरी एतबार से वो तालीम है, क्योंकि तालीम ही इंसान को शऊर अता फरमाती है। पहली जो वही नाजिल हुई वो इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, इस पर नाजिल हुई। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अल्लाह पाक ने कुरान पाक में जो है अपने हबीब अलैहिस्सलाम के लिए इरशाद फरमाया कि अर्रहमानु अल्लमल कुरान। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो फ़राइज़ मनसबी थे उनमें उम्मत को तालीम देना भी शामिल था। तो खुद रिसालत आब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम के हुसूल पर जो है तवज्जो दिलाई, बल्कि आपने तो इरशाद फरमा दिया कि तालबुल इल्मी फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, हर मुसलमान खा वो मर्द हैं या औरत हैं उनके लिए तालीम का हुसूल जो है वो फ़र्ज है, वो लाजमी है। तो ये तो इस्लामी तालीमात हैं। फिर नबी अकरम नूर मुजस्सम रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना शरीफ में मस्जिद नबवी में एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तस कर रखा था, खास कर रखा था ख़वातीन की तालीम के लिए कि हफ्ते में एक दिन ख़वातीन जो है वो हुसूल तालीम के लिए नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह बेकस पनाह में हाजिर होती थी। ये बुखारी शरीफ की हदीस मुबारका है। अब हम बेटा जो अपना मौजू है हम उसको देखते हैं कि हमारे मौजू का जो मजहबी और अखलाकी नुक्ता नज़र है वो क्या है। ज़ाहिर बात है बेटा, हम जिस सोसाइटी में रहते हैं हम इस सोसाइटी के मुताबिक अपने मामलात को लेकर आगे चलेंगे। ज़ाहिर बात है जो आपका पेपर चेकर है वो भी ही इज आल्सो द पार्ट ऑफ दिस सोसाइटी, वो भी इसी सोसाइटी का हिस्सा है। लिहाजा हम दोनों नुक्ता नज़र देखते हैं कि मजहबी और अखलाकी नुक्ता नज़र मखलूत तालीम के बारे में क्या कहता है, को एजुकेशन के बारे में क्या कहता है। जी बेटा, जो मखलूत तालीम के जो हामी लोग हैं, जो हमायत करने वाले हैं इसकी, पहले हम उनके दलाइल को देखेंगे, उसके बाद जो इस मखलूत तालीम के जो मोतारिज़ीन या जो मुखालिफिन हैं वो अपने क्या दलाइल पेश करते हैं, हम फिर उनका जायज़ा लेंगे। जी बेटा, मखलूत तालीम के हामियों की दलाइल। अच्छा, जब आप मजमून लिखने जाएं तो उस मजमून में आप इसकी एक हेडिंग बना सकते हैं, मखलूत तालीम के हामियों के दलाइल, इसकी एक हेडिंग बना सकते हैं। और जब ये आपके दलाइल ख़त्म हो जाए उसके बाद आप मखलूत तालीम के
معترضین کے دلائل آپ اس کی بھی ایک ہیڈنگ بنا سکتے ہیں, یہاں تک اجازت ہے, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. جی بیٹا جو حامی ہیں کو ایجوکیشن کے, وہ جو دلائل پیش کرنے میں بالکل مختصراً, چونکہ ویڈیو کی ٹائمنگ بھی بہت زیادہ ہو جاتی ہے تو میں بالکل مختصراً ان کا جائزہ لے رہا ہوں, اور انشاءاللہ اس میں مٹیریل بھی ساتھ ساتھ آپ کے سامنے ذکر کرتا چلا جاؤں گا. جو حامی ہے وہ کہتے ہیں کہ ملکی تعلیم و ترقی میں خواتین کا جو کردار ہے وہ بڑا کلیدی ہے, اور اگر خاتون اگر پڑھی لکھی نہیں ہوگی, تعلیم یافتہ نہیں ہوگی تو وہ بھی ایک جاہلوں کی طرح ہوگی. لہٰذا آپ خواتین کو ملکی ترقی میں ایک اہم کردار ادا کرنے سے روکتے ہیں. لہٰذا اس اعتبار سے وہ کہتے ہیں کہ کو ایجوکیشن جو ہے وہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, اس میں کوئی ایسا مذائقہ نہیں ہے, کیونکہ خواتین جو ہیں جب تک مردوں کے شانہ بشانہ کام نہیں کریں گی کوئی بھی معاشرہ جو ہے اس وقت تک کامیابی حاصل نہیں کر سکتا. تو اپنے دلائل میں سب سے پہلی جو دلیل پیش کرتے ہیں جو حامی ہیں اس موضوع کے, اس نظریے کے, وہ بیٹا کہتے ہیں کہ آپ خواتین کو ملکی ترقی میں ان کے مردوں کے شانہ بشانہ کام کرنے سے روکنا چاہتے ہیں. اس کے بعد بیٹا وہ کہتے ہیں کہ جو کو ایجوکیشن ہے, جو مخلوط تعلیم ہے, لڑکیوں اور لڑکوں کا ایک ہی یونیورسٹی میں, ایک ہی کالج میں, ایک ہی سکول میں, ایک چھت کے نیچے اساتذہ کی نگرانی میں تعلیم حاصل کرنا, یہ دونوں کے لیے فائدہ مند ہے, مرد کے لیے بھی عورت کے لیے بھی, کیونکہ اس طریقے سے دونوں کو ایک دوسرے کی نفسیات کو جاننے کا موقع ملتا ہے, دونوں کے اندر ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوتی ہے, دونوں کو پتہ چلتا ہے کہ ہم نے ایک دوسرے سے بات کیسے کرنی ہے. خواتین کو پتہ چلتا ہے کہ مرد کی نفسیات کیسی ہے, اور مرد کو پتہ چلتا ہے کہ خواتین کی نفسیات کیسی ہیں. تو کہتے ہیں کو ایجوکیشن جو ہے یہ آپ ایک موقع دے رہے ہیں لڑکیوں کو, لڑکوں کو, کہ وہ ایک دوسرے کو سمجھ سکیں, کیونکہ انہوں نے کل کو ایک آج کی جو لڑکی ہے وہ کل کو ظاہری بات ہے وہ والدہ بنے گی, لہٰذا اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ مردوں کی نفسیات سے بھی وہ آگاہ ہو کہ مرد جو ہیں وہ ان کے مطمع نظر جو ہے وہ معاشرے میں کیا ہے. تو وہ کہتے ہیں مرد و زن کی نفسیات جاننے کا دونوں کو موقع ملتا ہے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کو ایجوکیشن کو اگر آپ زیادہ انہینس کرتے ہیں, زیادہ لوگوں کو اس کی طرف گائیڈ کرتے ہیں, لوگوں کو رہنمائی دیتے ہیں کہ آپ مخلوط تعلیم کی طرف آئیں, تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ لڑکیوں اور لڑکوں میں مساوات کا ایک درس قائم ہوتا ہے کہ لڑکیاں لڑکوں سے پیچھے نہیں ہیں, لڑکیاں لڑکوں سے کم نہیں ہیں, اور لڑکے جو ہیں جو ایک اس کے درمیان یہ جو جینڈر ڈسکریمنیشن ہے اس کا بھی جو خاتمہ ہوتا ہے, جس کو ہم کہتے ہیں کہ صنفی عدم توازن جو ہے, یہ بھی اس کا بھی خاتمہ ہوتا ہے, اور دونوں کے درمیان ایک مساوات کا درس ملتا ہے. اور آپ دیکھیں کہ جب ایجوکیشن کی جب بات ہم کرتے ہیں تو پھر کیا ایسا ہوتا ہے کہ انسٹیٹیوٹس میں مردوں کے لیے زیادہ, لڑکوں کے لیے زیادہ ایکسپیرینسڈ ٹیچرز ہائر کیے جاتے ہیں, اور لڑکیوں کے لیے کم ایکسپیرینسڈ ٹیچرز ہائر کیے جاتے ہیں. ہمیں کچھ جگہ پر ایسا بھی دیکھنے کو ملا ہے. لیکن جب ایک ہی چھت کے نیچے بوائز اینڈ گرلز دونوں اکٹھے تعلیم حاصل کر رہے ہیں تو ظاہری بات ہے ان کے لیے جو ٹیچر ہوگا وہ ٹیچر بھی جو ہے ایک ہی طرح کا لیکچر ڈیلیور کر رہا ہوگا, تو لہٰذا ان کا یہ کہنا ہے کہ مساوات کا درس آپس میں ان کے درمیان پیدا ہوتا ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ لڑکیوں میں احساسی کمتری جو ہے یہ اس کا خاتمہ ہوتا ہے. لڑکیاں یہ نہیں سمجھتی کہ ہم جو ہے وہ کوئی اور مخلوق ہے, بلکہ وہ بھی اپنے آپ کو اس سوسائٹی کا, اس معاشرے کا حصہ گردانتی ہیں. لہٰذا اس سے لڑکیوں میں جو احساس کمتری ہے اس کا خاتمہ ہوتا ہے. لڑکی معاشرے میں چند افراد کے سامنے بولنے کے قابل ہو سکتی ہے. اگر معاشرے میں اس کو بولنے کی ضرورت ہے, کوئی ظلم و ستم کا اگر کوئی معاشرہ شکار ہے, تو وہ لڑکی جو تعلیم یافتہ تو ہو لیکن وہ بولنے کی صلاحیت نہ رکھتی ہو, وہ شائنس اس کے اندر ہو, ہیزیٹیشن اس کے اندر ہو, تو ظاہری بات ہے اس کی بھی وہ تعلیم جو ہے وہ معاشرے کے لیے فائدہ مند نہیں ہے. تو کہتے ہیں اس طریقے سے لڑکیوں میں احساس کمتری کا خاتمہ جو ہے وہ ہوتا ہے. پھر بیٹا جو حامی ہیں مخلوط تعلیم کے وہ مغرب کی مثالیں دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں دیکھیں آج مغرب کتنی ترقی کر چکا ہے, اور آج مغرب نے جو ترقی کی ہے اس میں اس کی عورت جو ہے اس کی شانہ بشانہ ہے, اور انہوں نے ایک دوسرے کا یہ جو صنفی عدم توازن ہے اس کو ختم کیا ہے اور وہ آگے بڑھ رہے ہیں. لہذا آپ عورتوں کو آگے بڑھنے سے, ملکی ترقی میں کردار ادا کرنے سے آپ منع کرتے ہیں. لہذا کو ایجوکیشن بقول ان کے ہونی چاہیے.
جی پھر وہ کہتے ہیں کہ مرد اور عورت گاڑی کے دو پہیے ہیں. اس کے لیے بیٹا وہ مثالیں دیتے ہیں کہ دیکھیں جی کس قدر جو ہے وہ مہنگائی کا دور دورہ ہے. لہٰذا ایک مرد پورے گھر کا خرچ جو ہے وہ چلا نہیں سکتا, اٹھا نہیں سکتا. لہٰذا اگر اس کے شانہ بشانہ اگر عورت بھی اگر جابز کرتی ہیں مختلف انسٹیٹیوٹس میں, وہ اپنی جو خدمات سر انجام دیتی ہیں, اور بہت سارے شعبے ہیں ان میں اگر وہ اپنی خدمات سر انجام دیتی ہیں, تو اس میں کون سا ایسا مذائقہ ہے؟ مرد اور عورت چونکہ گھر دونوں چلانے والے ہیں, لہٰذا اس میں کوئی ایسا مذائقہ نہیں ہونا چاہیے. پھر ان کے دلائل میں سے ایک دلیل یہ ہے کہ چونکہ پاکستان, انڈیا وغیرہ یہ جو سب کانٹیننٹ کے جو کنٹریز ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ مفلس ممالک ہیں, پور کنٹریز ہیں, یہ ممالک مفلس ہیں. لہٰذا ان ممالک میں گورنمنٹس کے پاس اتنا بجٹ نہیں ہے کہ وہ لڑکیوں کے لیے الگ انسٹیٹیوٹ بنا سکیں, لڑکوں کے لیے الگ انسٹیٹیوٹ بنا سکیں. لہٰذا جو ہے یہ اس سے گورنمنٹ بھی برڈنائز ہوگی. صرف عمارت کھڑی کر دینا ہی ضروری نہیں, بلکہ اس کے لیے پروفیسرز, پھر ان کے لیے ڈین, اور پھر بہت سارا اسٹاف جو اس کے لیے چاہیے ہوتا ہے. لہٰذا جو مفلس ممالک ہیں وہ اتنے جو اخراجات ہیں وہ برداشت نہیں کر سکتے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں جی کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ مخلوط تعلیم نہیں ہونی چاہیے, تو یہ ایک قسم کا عورتوں کے حقوق پر ڈاکہ ہے. یہ ان کی ایک سوچ ہے یا ان کا ایک نظریہ ہے. اس کے بعد بیٹا اس کو پروموٹ کرنے میں, مخلوط تعلیم کو پروموٹ کرنے میں جو پرائیویٹ انسٹیٹیوٹس ہیں ان کا بڑا ہاتھ ہے. چونکہ ظاہر بات ہے اس سے ان کو مالی مفادات بھی پہنچتے ہیں, اور لہٰذا وہ جو ہیں جو لوگوں کی نفسیات ہیں اس کے بھی وہ ماہرین ہوتے ہیں. اس اعتبار سے جو پرائیویٹ انسٹیٹیوٹس ہیں وہ بالخصوص ان چیزوں کو جو ہے وہ زیادہ پروموٹ کرتے ہیں. اس کے لیے وہ الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا, ایڈورٹیزمنٹ, سوشل میڈیا آپ کو بتایا آ چکا ہے. تو اس طریقے سے جو ہے لڑکے لڑکیوں کی اکٹھی تصاویر, بہت سارے انسٹیٹیوٹس, اب میں نام تو کسی یہاں پہ کھڑا ہو کے نہیں لیتا, لیکن بہت سارے انسٹیٹیوٹس اب پروموشن کی طرف جاتے ہیں یا پروموٹ کرتے ہیں. تو پھر وہ کوشش کرتے ہیں کہ لڑکے لڑکیوں کی تصاویر اکٹھی ہوں, تاکہ لوگوں کے ذہن میں یہ بات پیدا ہو کہ یہ جو انسٹیٹیوٹ ہے اس میں کوئی ایسا مذائقہ نہیں ہے, لڑکے لڑکیاں اکٹھے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں. پھر بیٹا اسی کو ایجوکیشن کو انہینس کرنے میں, بڑھانے میں جو ڈرامہ انڈسٹری ہے پاکستان کی, اس نے لوگوں کی بڑی ذہن سازی کی ہے. اس میں ان کا بہت بڑا کردار ہے. اس کے بعد بیٹا وہی اعتراض کہتے ہیں کہ یہ دقیانوسی سوچ ہے. یہ کہنا جی کہ دیکھیں یہ لڑکے لڑکیوں کے ساتھ نہیں پڑھ سکتے یا لڑکیاں لڑکوں کے ساتھ نہیں پڑھ سکتی. تو یہ جو حامی ہے اس کے وہ کہتے ہیں یہ دقیانوسی سوچ ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں پردہ تو جو ہے وہ تو نظر کا ہوتا ہے, لہٰذا حیا کا پردہ ہوتا ہے. اس اعتبار سے وہ اپنے دلائل پیش کرتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ مزید اس کو بہت ایک گراؤنڈ روٹ پر جا کر دیکھیں یا بہت دقیق اس کا مطالعہ کریں, تو آپ کو معلوم ہوگا کہ کچھ ہیومن رائٹس کی جو تنظیمیں ہیں وہ بھی کو ایجوکیشن کو بڑھانے میں, اس کو بڑھاوا دینے میں وہ بھی پیش ہیں. تو بیٹا یہ دلائل ہیں ان کے جو کو ایجوکیشن کے حامی ہیں. اب ہم آتے ہیں کہ مخلوط تعلیم کے جو معترضین ہیں وہ جو اعتراض کرتے ہیں, ہم ان کے اعتراضات کو دیکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی کہ سب سے پہلے وہ احادیث اور قرآن پاک کی آیات پیش کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی کہ اللہ پاک نے ارشاد فرما دیا کہ الرجال قوامون علی النساء, کہ مرد جو ہے وہ عورتوں پر حکمران ہیں اور عورتوں سے زیادہ درجہ جو ہے وہ رکھتے ہیں. لہٰذا عورتیں جو ہیں وہ لڑکیاں جو ہیں وہ لڑکوں کے ساتھ جو ہے ان کے ساتھ بیٹھ کر شانہ بشانہ بیٹھ کر وہ تعلیم حاصل نہیں کر سکتی. بلکہ آگے جا کے میں بات کروں گا, وہ کہتے ہیں کہ لڑکیوں کے لیے مخصوص تعلیم ہونی چاہیے. آل ایجوکیشن, تمام ایجوکیشن جو لڑکے حاصل کر رہے ہیں شاید وہ لڑکیوں کا حق نہیں ہے. کچھ اس طرح کے دلائل بھی وہ پیش کرتے ہیں, میں آگے جا کے ذکر کرتا ہوں. تو بیٹا وہ قرآن پاک کی آیت پیش کرتے ہیں مردوں کو عورتوں پر فضیلت ہے. لہٰذا یہ جو یہ جو مساوات کا یہ جو معاملہ ہے, یہ مساوات کا معاملہ تو قرآن مجید کے مخالفت میں ہے, کنٹراڈکشن ہے اس کے اندر. پھر بیٹا وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ بھی پیش کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ نگاہ جو ہے شیطان کے تیروں میں سے ایک تیر ہے. اس میں شک والی بات بھی نہیں ہے کہ انسان کی نظر جو ہے وہ گناہوں کی طرف انسان کے دل و دماغ کو مائل کرتی ہے. تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ ایک فرمان عالی شان وہ کوٹ کرتے ہیں. پھر کہتے ہیں کہ عورتوں پر پردہ فرض ہے.
लहाजा जब को एजुकेशन होती है, लड़कियां लड़कों के साथ जाके बैठती हैं एक ही छत के नीचे, तो वहां पर जो है जारी बात है जो इख्तिलाते मर्द व ज़न है ये असल में हया सोजी की अलामत है। आपस में हया जो है वो ख़त्म हो जाता है। उसके बाद वो कहते हैं जी कि मगरिब मशरकी और मगरबी इक़दार में ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। देखिए जो हामी हैं वो कहते हैं कि देखिए मगरिब ने तरक्की की है और उनकी औरतों ने उनके साथ शाना बशाना काम किया है, लेकिन जो मोतरजीन है वो कहते हैं कि देखिए हम मशरकी लोग हैं, हमारी ग्राउंड रियलिटीज़ कुछ और हैं, हमारी अक़दार कुछ और हैं, हमारे मजहबी इक़दार कुछ और हैं, उनकी मजहबी इक़दार कुछ और हैं। वो अपने मज़हब से अपनी जान छुड़ा चुके हुए हैं, लिहाजा हम अपने मज़हब पर अभी कारबंद हैं, लिहाजा हम इस तरह के काम वो उसको किसी दौर भी मुनासिब नहीं समझते। तो वो कहते हैं कि मशरिक़ और मगरिबी इक़दार में, क्योंकि जो मगरिब के जो रूल्स रेगुलेशंस हैं, जो उसूल कवानीन हैं, वो लोगों की ख्वाहिश के मुताबिक बनाए जाते हैं, डेवलप किए जाते हैं, उनमें तरामीम और अमेंडमेंट्स की जाती हैं लोगों की ख्वाहिशात के मुताबिक। तो सब कॉन्टिनेंट के जो लोग हैं वो कहते हैं कि हमारी जो अक़दार हैं, जो रिवायात हैं, वो दर हकीकत अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमाने आली शान के ताबे हैं। फिर बेटा उनके एक दलील ये है कि मगरिब की तबाही का सबब दीन से बेजारी है, कि मगरिब इस वक्त जो बिल्कुल तबाह बर्बाद हो चुका है इक्तिसादी एतबार से, अखलाकी एतबार से, तमाम एतबारात से, तो उसकी वजह यह है कि उसने मजहब से दूरी इख्तियार कर ली है, ये वजह बनी। फिर उनका कहना यह है कि जो इस वक्त सोसाइटी में, मुआशरे में लिबरलिज्म, सेकुलरिज्म और एथिसिज्म, दहरियत जिसको कहते हैं, उसको फ़रोग इसी वजह से मिल रहा है कि लड़के और लड़कियों की आपस में जो अंडरस्टैंडिंग है और उसके बाद जब उनका क्लैश हो जाता है तो उसके बाद जो है लोग अपने मज़हब से ही बेजार हो जाते हैं। तो ये भी उनके एक पॉइंट है। फिर उसके बाद वो कहते हैं कि हया सोज लिटरेचर, हया सोज ऐसा लिटरेचर जिसमें हया का पहलू नहीं होता, उसमें जारी बात है कि मुख्तलिफ जो सब्जेक्ट्स हैं उसके अंदर कुछ ना कुछ ऐसे सवाल यकीनन होंगे। तो कहते हैं जब वो को एजुकेशन में जब आप जाते हैं, जो पढ़ाने वाला शख्स है या पढ़ाने वाली जो औरत है, तो यकीनी तौर पर ये भी जो है एक हया सोजी की तरफ ले जाता है। और जारी बात है अल हया मिनल ईमान, कि हया जो है वो ईमान का हिस्सा है। और हुजूर ने शाह फरमाया इज़ा फातकल हया फफल मा शिता, जब तेरा हया ख़त्म हो जाए तो फिर जो तेरा दिल चाहे वो करता फिर। तो वो कहते हैं कि जो लिटरेचर है उसकी स्टडी जो है हया सोज लिटरेचर की, वो भी जब को एजुकेशन में होंगे तो यकीनी तौर पर ये ज़्यादा नुकसानदेह होगी। फिर वो कहते हैं कि को एजुकेशन जो है ये आइली ख़ानदानी निज़ाम का खात्मा है। आइली ख़ानदानी जो हमारा स्ट्रॉन्ग फैमिली सिस्टम है, वो कहते हैं ये इसके खात्मे की तरफ एक पेशकदमी है कि लड़के लड़कियां खुद ही जो है वो अंडरस्टैंडिंग के साथ शादियां कर लेते हैं, वालिदैन को पता नहीं चलता, और जिससे पूरी का पूरा जो है वो ख़ानदानी निज़ाम तबाह हो जाता है। फिर उनका कहना यह है कि लड़के और लड़कियों में बदज़बानी की फ़ज़ा कायम होती है। पेरेंट्स अपने बच्चों के बेहतर फ्यूचर के लिए उनके लिए कुछ और रिश्ते जगह पे पसंद करते हैं, लेकिन लड़कों की तरफ से, लड़कियों की तरफ से कुछ और किस्म की जो है सोच सामने आती है। तो इस एतबार से एक बदज़बानी की फ़ज़ा कायम होती है, जिसकी वजह से फिर वालिदैन की हुक्म उदूली, वालिदैन की बात ना मानना, इसकी फ़ज़ा जब कायम होती है तो वो कहते हैं जी कि अल्लाह ने तो इरशाद फरमाया कि वला तक़ुल्लाहुमा उफ़्फ़िन, अपने वालिदैन को उफ़ तक ना कहो। तो इस को एजुकेशन ने हमारी औलाद को इस कदर बदतमीज़ बना दिया। उसके बाद बेटा वो कहते हैं जी कि को एजुकेशन की वजह से लव मैरिज का जो रुझान है ये यंग जनरेशन में ये बहुत बढ़ रहा है, और उस लव मैरिज के रुझान की वजह से नतीजा क्या निकलता है कि अदालतों में तलाक और खुला की रेशो जो है वो बहुत ज़्यादा हो चुकी है। वो कहते हैं कि आप 1990 फिर 2000 फिर 2010 और 2010 के बाद की जो अगर आप रेशो निकाल के देखें तो कहते हैं तलाक की और खुला की, खुला बेटा आपको पता है कि ये लड़कियों की तरफ से जो है वो केस दायर किया जाता है अदालत में। तो तलाक और खुला की जो तनासुब है वो कहते हैं ये को एजुकेशन की वजह से ही जो आपस में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ लड़के लड़कियां लव मैरिज के तौर पर शादियां कर लेते हैं तो उसके भी नुकसान होते हैं। फिर वो कहते हैं नहीं कि ये जो मुसाबकत है लड़के लड़कियों का लड़कों से आगे बढ़ना, इससे उनकी जो औलाद होती है औलाद की तरबियत पर बड़ा असर होता है। औलाद की तरबियत सही नहीं कर पाती, ना माँ कर पाती है और ना ही वालिद कर पाता है।
پھر وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم لڑکیوں کی تعلیم کے خلاف نہیں ہیں، لڑکیوں کے لیے الگ تعلیمی ادارے ہونے چاہیے۔ پھر ان کی طرف سے ہے بیٹا کہ لڑکیوں کے لیے مخصوص تعلیم، جس کا میں نے تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا تھا کہ لڑکیوں کے لیے مخصوص تعلیم ہونی چاہیے، یعنی ان کو زبان و ادب سکھایا جائے، ان کو تاریخ سکھائی جائے، ان کو جغرافیہ سکھایا جائے، ان کو میتھ سکھایا جائے، سوشل سائنسز سکھائی جائیں، اور وہ فیلڈز جو خواتین کے لیے میڈیکل میں ہیں ان کو تعلیم دی جائے۔ تو وہ کہتے ہیں ہم اس کے حق میں ہیں، لیکن ان کی کو ایجوکیشن کے، مخلوط تعلیم کے ہم مخالفت میں ہیں۔ پھر بیٹا آخر پہ میں نے علامہ صاحب کے 2 اشعار لکھ دیے ہیں۔ علامہ صاحب فرماتے ہیں جس علم کی تاثیر سے زن ہوتی ہے نازن، کہتے ہیں اس علم کو ارباب نظر موت، بیگانہ رہے اگر دین سے مدرسہ زن، بیگانہ رہے اگر دین سے مدرسہ زن ہے عشق و محبت کے لیے علم و ہنر موت۔ تو بیٹا یہ آج کا ہمارا موضوع تھا۔ اس پر مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ اگر آپ 6 سے 8 یا 10 صفحات اگر آپ مضمون اگر کوئی آ جاتا ہے تو انشاءاللہ آپ لکھنے کے قابل ہو جائیں گے۔ آخر پر پھر آپ اپنی رائے دیں گے کہ تعلیم جو ہے آپ نے اپنی رائے بھی جو ہے وہ ذرا ایک نا ڈپلومیٹک سی دینی ہے، بالکل ایسی نہ لگے کہ آپ نے بالکل تنقید کی ہے، اور بالکل ایسا نہ لگے کہ آپ نے اس کی توثیق کی ہے۔ امید ہے انشاءاللہ کہ آپ کو جو ہے یہ آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ہوگا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، اس وقت تک کے لیے اجازت، السلام علیکم۔